बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इज़ यक़ूलु लिसाहिबिही ला तहज़न इन्नल्लाहा मअना सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश्शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अहबाब गिरामी कदर, सबसे पहले तो मैं रुहमा डिजिटल चैनल का शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन्होंने एक अज़ीम मौके पर यौम सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को खिराज तहसीन पेश करने के लिए मौका अता फ़रमाया है। दुआ है कि अल्लाह तबारक व ताला मेरा कहना, आप हज़रात का सुनना सुनाना अपनी बारगाह के अंदर कबूल फ़रमाए। सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो वो जलीलुल क़दर सहाबी हैं कि जिनको सबसे ज़्यादा हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ रफ़ाक़त का शर्फ़ हासिल है। सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ वो खुशकिस्मत सहाबी हैं कि जिनका नाम हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ख़ुद तब्दील करके रखा है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ वो खुशकिस्मत सहाबी हैं कि जिनको लक़ब सिद्दीक़ का खुदा ने ख़ुद अता फ़रमाया है। हज़रत अबू बकर वो सहाबी हैं कि जिनको अतीक का लक़ब हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ख़ुद पेश किया है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो वो अज़मत वाले सहाबी हैं कि जिन्होंने कभी दौरे जहलियत के अंदर भी खुदा के साथ किसी को शरीक नहीं किया, किसी बुत को सजदा नहीं किया। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो हैं कि जब उन्होंने आँख खोली है तो हर तरफ शराब ही शराब की महफ़िलें थी, लेकिन हज़रत अबू बकर ने कभी शराब नहीं पिया। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो जलीलुल क़दर सहाबी हैं कि जिनकी गवाही ख़ुद खुदा ने दी है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बहुत सारी अज़मतें हैं, लेकिन उसमें से कुछ ऐसी फ़जीलतें हैं कि जिनमें इस उम्मत के अंदर किसी को भी उसके अंदर शिरकत नहीं है। वाक़या जो हिजरत है ये हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वफ़ाओं और उनकी अदाओं का एक ऐसा बाब है कि दुनिया मिसाल देने से कासिर है और क़यामत की सुबह तक कोई ऐसा मोहब्बत करने वाला शख्स फिर दोबारा नहीं आएगा। ये कितना खुशकिस्मत सहाबी है कि जिनको हिजरत करने का मौका हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ मिला है। फिर आप देखें गारे सौर के अंदर जब हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पहुँचे तो हज़रत अबू बकर ने उस गारे सौर की सफाई की है। जो रुमाल था, जो चादर थी, उसके टुकड़े किए और तमाम सुराखों को बंद कर दिया। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब अंदर पहुँचे तो फरमाया ऐन सौबका या अबा बकर, कि अबू बकर वो चादर कहाँ है, वो कपड़ा कहाँ है। तो हज़रत अबू बकर ने जवाब में कहा कि या रसूलुल्लाह उससे तो मैंने सुराखों को बंद कर दिया है। तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़बान से दुआ निकली कि या अल्लाह अबू बकर को क़यामत वाले दिन मेरे साथ रखना। ये अल्फाज निकलने थे कि जिब्रील अमीन ये दुआ अल्लाह की बारगाह से कबूलियत करा के और हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को फरमाया कि अल्लाह ने आपकी ये दुआ कबूल कर ली है। और ये फिर दुआ ऐसी कबूल हुई कि हज़रत अबू बकर बचपन में भी हुज़ूर के साथ रहे हैं, हिजरत में भी हुज़ूर के साथ हैं, गार में भी हुज़ूर के साथ रहे हैं और आज मज़ार में भी हुज़ूर के साथ हैं। उठेंगे तो हुज़ूर के साथ होंगे, हौज़े कौसर पे जाएंगे तो हुज़ूर के साथ, जन्नत में जाएंगे तो हुज़ूर के साथ। ये वाक़या बड़ा मशहूर है, लेकिन इसमें मैं आपको एक नुक्ता देना चाहता हूँ और आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जब गोद के अंदर सैयदना सिद्दीक़ अकबर ने लिटाया हुआ था और हुज़ूर के चेहरे की ज़ियारत कर रहे थे। और ये वो वाक़या है कि हज़रत उमर जब इस वाक़े को बयान करने लगे तो रोने लग गए और कहा कि सिद्दीक़ मेरी पूरी ज़िंदगी की नेकियां ले ले, ये गार वाली नेकियां मुझे दे दें। ये इतनी अज़मत वाला वाक़या है। तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब आराम फरमा रहे थे तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को जब सांप ने आके डंग मारा और जहर ने असर किया, हज़रत अबू बकर ने बर्दाश्त किया। लेकिन जब हज़रत अबू बकर की आँखों से आंसू निकले और वो आंसू हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के चेहरे पे पड़े तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आँखें खुली तो हुज़ूर ने पूछा कि अबू बकर क्या हुआ है। अब जब इंसान को एक जहरीली चीज़ काट ले और ज़िंदगी और मौत की कश्मकश में हो,
تھوڑی سی بھی بات ہو تو وہ فوراً بول کے کہتا ہے کہ مجھے فلاں چیز نے کاٹ لیا ہے، مجھے تکلیف ہے۔ لیکن حضرت ابو بکر کی محبت کا اندازہ اس جملے سے لگائیں کہ جب حضرت ابو بکر سے حضور نے پوچھا ابو بکر کیا ہوا، یہ نہیں کہا یا رسول اللہ میری جان کو خطرہ ہے، یہ نہیں کہا یا رسول اللہ مجھے سانپ نے کاٹ لیا ہے۔ حضرت ابو بکر کی زبان سے جو پہلے الفاظ نکلے ہیں وہ الفاظ یہ تھے، فدا کا ابی و امی، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں یا رسول اللہ مجھے سانپ نے کاٹ لیا ہے۔ یہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی وفا اور ادا کا ایک عجیب و غریب واقعہ ہے۔ تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، آج حضرت ابو بکر کی سیرت کو ہم اپنا نہیں رہے۔ ہر انسان وہ جس زندگی کے شعبے میں کام کر رہا ہے وہ حضرت ابو بکر کی زندگی کو دیکھے۔ اگر کوئی انسانیت کی خدمت کرنا چاہتا ہے تو حضرت ابو بکر کی زندگی کو پڑھیں کہ رات کو کیسے جا کے بیوہ اور غریبوں عورتوں کے گھروں کی صفائی کرتے تھے، پانی بھر کے دیتے تھے۔ اور اگر کوئی حکمران ہے تو حضرت ابو بکر کی زندگی کو پڑھے کہ جنہوں کی جب تنخواہ مقرر ہونے لگی، وظیفہ مقرر ہونے لگا، حضرت فاروق اعظم اور دیگر صحابہ نے کہا کہ ابو بکر تم تاجر تھے لیکن ابھی کام نہیں کر سکتے، تو اب آپ کی تنخواہ ہونی چاہیے، وظیفہ مقرر ہونا چاہیے تاکہ آپ جو حکومتی کام ہیں وہ آپ بآسانی سر انجام دے سکیں۔ تو مشورہ ہوا، حضرت ابو بکر سے پوچھا کہ کتنا آپ کا وظیفہ ہونا چاہیے، تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ جتنا ایک مزدوری کرنے والے مزدور کا وظیفہ ہے میرا اتنا وظیفہ ہو۔ تو صحابہ نے عرض کی کہ اب حضرت ابو بکر سے کہ آپ کا کیسے گزارا ہوگا، تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ جواب دیا کہ اگر ایک غریب کا گزارا ہو گیا تو میرا بھی گزارا ہو جائے گا، اور اگر غریب کا گزارا نہیں ہو سکتا تو پھر جو میرا وظیفہ بڑھ جائے گا تو غریب کا بھی بڑھ جائے گا۔ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کو پتہ چلا کہ ایک گھر کے اندر ایک بیوہ خاتون ہے، تو سوچا کہ جا کے ان کی خدمت کرتا ہوں۔ جب وہاں پر پہنچے تو عورت نے کہا کہ تھوڑی دیر پہلے ایک شخص آیا ہے، گھر کی صفائی بھی کر کے چلا گیا ہے، پانی بھر کے دے کے بھی چلا گیا ہے، بس اتنی بات ہوئی۔ سیدنا فاروق اعظم نے کہا چلو کل دوسرے دن جلدی آ جاؤں گا۔ وہ دن بھی گزرا تو یہی اماں نے جواب دیا۔ جب تیسرا دن ہوا تو بڑھیا عورت نے کہا کہ ابھی ابھی یہاں سے ایک آدمی نکلا ہے، اپنا نام نہیں بتاتا اور آ کے صفائی بھی کر جاتا ہے، پانی بھی بھر کے دے جاتا ہے۔ سیدنا فاروق اعظم تیزی سے دوڑے اور دیکھا کہ ایک شخص جا رہا ہے اور اپنے چہرے پہ رومال ڈالا ہوا ہے۔ جب سیدنا فاروق اعظم نے اس رومال کو ہٹایا تو یہ وقت کا حکمران تھا، امیر المومنین سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ تھے، اور جو رات کی تاریکی میں جا کے اللہ کی رضا کے لیے گھروں کی صفائی کرتے تھے اور بیوہ عورتوں کو پانی بھر کے دیتے تھے۔ یہ تھی خدمات۔ اور اگر کوئی توحید پہ کام کرنا چاہتا ہے، مبلغ بننا چاہتا ہے، تو حضرت ابو بکر کی زندگی کو پڑھے، جہاں پر اپنے نہیں تھے، بیگانے تھے، دشمن تھے، وہاں پر توحید کا اعلان کیسے کیا ہے اور کیسی تقریر کی ہے۔ اور اگر کوئی ختم نبوت کے پلیٹ فارم پہ کام کرنا چاہتا ہے تو حضرت ابو بکر کی زندگی کو پڑھے کہ کتنے صحابہ کو قربان کر دیا، سب کچھ قربان کر دیا، لیکن آنے والی امت کو یہ پیغام دیا کہ بچے قربان ہوتے ہیں تو ہو جائیں، گھر بار لٹتا ہے تو لٹ جائے، لیکن حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت اور نموس وہ ہماری جانوں سے بھی زیادہ عزیز ہے، اس کا پہرا دینا فرض ہے۔ یہ وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہیں جنہوں نے ہر موڑ پر، زندگی کے ہر شعبے میں اور ہر جگہ پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار تھے، اور امت کو بھی سبق دیا ہے۔ اور وہ جو حدیث آپ سنتے رہتے ہیں کہ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا انسان جب تک اپنے مال، اپنی اولاد سے زیادہ حضور کو عزیز نہ رکھے، وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہیں جو عملی ثبوت دیا ہے۔ تو آج 22 جمادی الثانی 5 فروری 2021 بروز جمعۃ المبارک، آج سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات کا دن ہے۔ آپ تمام فضیلتیں حضرت ابو بکر کی ایک طرف رکھ دیں، لیکن حضرت ابو بکر جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ سو رہے ہیں، حضرت علی فرماتے ہیں کہ جب حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کی چارپائی ہم جا کے روزے کے قریب رکھی تو حضرت ابو بکر نے کہا تھا اجازت لے لینا، اجازت مل جائے تو مجھے حضور کے ساتھ دفن کر دینا، ورنہ عام قبرستان کے اندر مجھے دفن کر دینا۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ہم نے چارپائی رکھی اور کہا
السلام علیکہ یا رسول اللہ، یا رسول اللہ آپ کا دوست حضرت ابو بکر صدیق حاضر ہے۔ تو فرمایا ایک ہی دم روزے کا دروازہ کھلا اور روزے سے آواز آئی ادخل الحبیب الی الحبیبی، کہ دوست کو دوست کے پاس آنے دو۔ گویا کہ حضرت ابو بکر نے ہجرت کی تو خدا اور رسول کی مرضی کے ساتھ، غار میں گئے تو خدا اور رسول کی مرضی کے ساتھ، اور مزار میں سو رہے ہیں تو خدا اور رسول کی مرضی کے ساتھ، قیامت والے دن اٹھیں گے حضور کے ساتھ آئیں گے تو خدا کی مرضی کے ساتھ، جنت میں جائیں گے تو خدا کی مرضی کے ساتھ، خلافت ملی ہے تو خدا کی مرضی کے ساتھ، مصلی ملا ہے تو حضور کی مرضی کے ساتھ اور خدا کی مرضی کے ساتھ۔ وہ 17 نمازیں جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی موجودگی میں پڑھائی تھی، اور پھر کسی نے حضرت علی سے پوچھا تھا کہ آپ امیر المومنین نہیں بنیں گے، آپ اس مصلی کے وارث نہیں بنیں گے؟ تو حضرت علی نے جواب میں کہا جب میری موجودگی کے اندر حضور نے صدیق کو مصلی کا وارث بنا دیا ہے تو اب خلیفہ بھی یہی بنیں گے، ہمارے امام بھی یہی بنیں گے۔ پھر عمر بھی مقتدی ہے، عثمان بھی مقتدی ہے، حضرت علی بھی مقتدی ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔